حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وضو اور غسل دائنی طرف سے شروع کرنا. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جوتی پہننے میں، کنگھی کرنے، طہارت یعنی وضو غسل کرنے میں، غرض تمام کاموں میں داہنی جانب سے ابتدا کرنا اچھا لگتا تھا.